أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلاة توجه بعد شروع کی جائے. سورہ فرقان کی آیت پہلی آیت پیش نظر ہے میرے. تبارک الذی نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمین نذیرا. برکت والا ہے وہ جس نے اپنے عبد پر فرقان کو نازل کیا. نازل کیوں کیا؟ لِيَكُونَ لِلْعَالَمِينَ نَذِيرًا, تاکہ وہ عالمین کو ڈرائے. نہیں, میں نے کہا توجہ آپ نے بے شک کی, اس سے کوئی شکوہ نہیں. بے جا شکایت کرنے والا بھی بندے کا بچہ نہیں ہوتا, لیکن غور نہیں کیا آپ نے. عالمین کی حد کیا ہے؟ الحمدللہ رب العالمین. جس جس شے کا وہ رب ہے اس شے کو ڈرانا ہے رسول نے. اور غضنفر ڈنکے کی چوٹ پر کہتا ہے, ہم مولوی بیچارے کیا بیچتے ہیں, آدم کو بھی عالمین کی سرحدوں کی خبر نہیں. عیسیٰ کو بھی عالمین کا پتہ نہیں, جبریل نہیں جانتا کہ عالمین کیا ہے. یعنی جس جس چیز کا وہ خدا ہے ازل سے ابد تک وہ عالمین ہے, اور ہر چیز کو ڈرائے گا میرا رسول. اب مجھے نہیں پتا کہ کون بیگار والا ہے کون مجلس والا. مجلس والا ذرا سر اٹھائے, ایک لمحہ میری آنکھوں میں آنکھیں ڈالے. جس تفسیر اہل بیت کو نقوی صاحب میں نے کھولا کہ ڈرائے کس بات پر, تو یہی پکار کے کہہ رہی تھی تفسیر کہ ہر شے کو اللہ کے حکم سے رسول نے ڈرایا. علی کو مان لے جہنم جانے سے پہلے. چیونٹی سے ہاتھی تک, بشر سے ملک تک, جن سے انسان تک, سرا سے سوریا تک, یہ تو عالمین کی چھوٹی سی جز ہے. اللہ جانے کتنی جنسیں ہیں. ہر ایک کو ڈرانا ہے رسول نے. اگر چیونٹی کی زبان جانتا نہیں ڈرائے گا کیسے؟ فرشتوں کی بولی جانتا نہیں ڈرائے گا کیسے؟ اگر جنوں کی سمجھتا سنتا نہیں ڈرائے گا کیسے؟ تو پھر ماننا پڑے گا کہ عالمین کی, قرآن کے ذریعے نہیں ڈرانے کے ظہیر بھائی اور اسباب و علل ہیں. اس میں شک نہیں, کوئی عیب نہیں قرآن میں, کوئی ریب نہیں قرآن میں, کوئی کجی نہیں قرآن میں, کوئی کمی نہیں قرآن میں. لیکن کبھی کبھی یہ بھی ناکام ہو جاتا ہے. میں نے کہا تمہارے فیوز اڑ گئے. 40 سے زیادہ آیتیں پڑھی تھیں تیرے رسول نے,
نصارى نجران کے سامنے کہ عیسیٰ ابن اللہ نہیں ہے بیٹھے ہو یا چلے گئے ہو 40 سے زیادہ آئے تھے کہ وہ عبداللہ ہے ابن اللہ نہیں فیصلہ ہوا بولتے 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 تھک گیا رسول جب ہی رسالت پہ پسینہ آ گیا آواز قدرت ہے فمن ہو جا کفیہ من بعد ما جاک من العلم فقل تعالو نہ دو ابنا انا و ابناکم میرا حبیب اگر علم کی صورت میں بھیجا ہوا قرآن ناکام ہو گیا ہے اٹھا لے علی کے بچوں کو سب حلالی ہے سب موالی ہے قرآن میں بھی ملک اور صحیح خواج یہی فلسفہ نظر آئے گا تمہیں ہر شے ہے قرآن میں کیا کہنا خدا کی قسم ہر شے ہے قرآن میں ہر مقصد ہر علم کی اللہ کچھ کہلوانا چاہ رہی ہے شاید مشیت مجھ سے ہر حقیقت کی قرآن میں برسات لوالی ہے لولو کی جمع ہے لوالی یعنی ہر حقیقت کے موتیوں کی بارش ہوتی ہے اس لیے میں نے کہا ہے سردار صاحب کہ ہر حقیقت کی برسات لوالی ہے قرآن ہر کلمہ گو سے کسی شے کا سوالی ہے قرآن ہر حرامی کے لیے گالی ہے ہاں میرے پاس تشریحات کا وقت نہیں میں نے بہت سا فاصلہ کرنا ہے سورہ قلم کو پڑھ لینا ولید بن مغیرہ کو کتنی گالیاں دی ہیں قرآن نے وَلَا تُطِعْ كُلَّ حَلَّافٍ مَّهِينٍ هَمَّازٍ مَّشَّاءٍ بِنَمِيمٍ مَّنَّاعٍ لِّلْخَيْرِ مُعْتَدٍ عَصِيمٍ عُتُلٍّ بَعْدَ ذَلِكَ ظَنِيمٍ اے میرے حبیب اس قسمیں کھانے والے ذلیل کا کہنا نہ مان یہ چغل خور ہے یہ عیب جو ہے یہ بد خلق ہے یہ خیر سے روکتا ہے بات یہ ہے کہ میرے بعض سامعین پریشان ہو گئے کہ یہ کیوں جھوم رہے ہیں ان کو ہو کیا گیا ہے بھئی ان کو یہی کچھ ہو گیا ہے کہ خیر پہ نظر جا پڑی ہے چیلنج ہے نقوی صاحب میرا ملک چیلنج دکھاؤ غدیر خم سے پہلے اذان میں یہ جملہ نہیں تھا اس دن رسول نے بلال سے کہا آج اذان میں شامل کر دو حیا علی خیر العمل ٹھیک ہے دوستو یہ سارے جانتے ہو پچھلے محلے والوں جانتے ہو خدیر خم پہ کہا آؤ اس عمل کی طرف جو خیر ہے زہیر بھائی ملا کیا اس دن نماز روزہ حج زکات حمص جہاد اعمال صدقات ملا کیا من کنت مولا اللہ
1400 سال پہلے غدیر خم کے لق و دق تپتے ہوئے صحرا میں فیصلہ ہو گیا خیر ہے علی کی ولایت. اللہ کہہ رہا ہے یہ ذلیل یہ چغل خور یہ بد خلق یہ عیب جو یہ ولایت سے روکتا ہے. اتلم بعد ذالک ظلیم یہ حد سے گزرا ہوا حرام زادہ ہے. میں نے پاؤں نیچے رکھ لیا ہے کوئی روک سکے گا مجھے اگر میں اتر گیا تو نہیں. ہاں اگر نہیں ہوا انصاف تو پھر یہ پاؤں واپس نہیں آئے گا پھر نیچے جائے گا. اگر قوت خرید ہوئی تو پھر واپس چلا جائے گا. سر اٹھاؤ. اگر قرآن میں میں یہ نہیں کہتا فلاں ترجمانہ پڑھو فلاں پڑھو 73 فرقوں میں سے جو پڑھو جی جی زنیم کا ترجمہ حرام زادہ لکھا ہوا ملے گا کہیں حرامی کہیں حرام زادہ بس اتنا فرق ہوگا یہی ملے گا. سر اٹھاؤ. قرآن زیادہ پاک ہے یا میری تقریر؟ اور قرآن ولایت کے دشمن کو حرامی کہے تو طاہر رہتا ہے غزنفر علی کے منکر کو حرامی کہے تو مجلس پر بھی نہ کرے. اپنی آواز کو والی نجف تک پہنچانے کے لیے اپنے دودھ کو اپنی ماؤں کے دودھ کو حلال کرنے کے لیے پوری طاقت سے نعرے کا جواب دیجئے گا. نعرہ حیدری اپنے سردار کی سلطنت کے آخری دن تک. اس سے زیادہ خوبصورت دعا ملک اور میں نہیں دے سکتا. تم نے حق ادا کر دیا سماعت کا. مولا تمہیں خوش رکھے. اس لیے میں نے کہا تھا ہر شے ہے قرآن میں کوئی کمی نہیں کوئی کجی نہیں. آخر اللہ کا کلام ہے. لکھوی صاحب اس سے پہلے بھی اللہ نے خان صاحب کچھ کتابیں بھیجی ہیں تورات انجیل سلیمان کی غزل الغزلات آدم کے صحیفے شیش کے صحیفے. میں سمجھ گیا ہوں تم کیا کہنا چاہ رہے تھے برہم میں تو اپنے حصے کا کام کروں گا. ہاں ساری کتابیں اللہ نے بھیجی. میرا چیلنج ہے جاؤ دنیا کے ہر عالم کے پاس پھر لو جو پہلے آئیں وہ اللہ کی کتابیں ضرور ہیں کلام اللہ نہیں ہے. یہ دیکھو بے شک تھوڑا سن لو ستھرا سننا جاگ کے سننا. اب دیکھیں میں پڑھوں سائیں خاج کے امام باڑے میں یا گامے شاہ کلام تو میرا ہی ہے نا. جا جا یہ تمام شیعہ سنی بھائی سارے اپنی اپنی پسند کے عالم سے پوچھنا صرف قرآن کلام اللہ ہے باقی نہیں
اس کا مطلب ہے کوئی فرق ضرور ہے. بس میں اس سے آگے میں نے ملک اور صاحبان اشارت کے لیے غلام باس اشارہ چھوڑ دیا. اس کا مطلب ہے فرق ہے. کلام وہ ہوتا ہے جو اپنی زبان سے نکلے. تمہیں کہتا ہوں واہ واہ خدا کی قسم. ہاں بالکل یہی حق ہوتا ہے سماعت کا. یقیناً وہ بھی دیکھ رہا ہے جس کا ذکر کر رہا ہوں, وہ بھی دیکھ رہا ہے. اب پتہ نہیں کس کے بائیں ہیں کس کے دائیں ہیں, یقیناً موجود ہے, دیکھ رہا ہے. جو اپنی زبان سے نکلے وہ کلام, کوئی کمی نہیں, کوئی کجی نہیں, قرآن جیسا کوئی نہیں. ساری کتابیں مل کے آ جائیں, قرآن جیسی نہیں, قرآن کی صورت جیسی نہیں, قرآن کی آیت جیسی نہیں, قرآن کے لفظ جیسی نہیں, قرآن کے حرف جیسی نہیں. راز کی بات بتاؤں, شریک اچھے نہیں ہوتے. شریک اچھے نہیں ہوتے. نقوی صاحب شریک اچھے ہوتے تو اللہ نے اپنا نہ بنایا ہوتا. ٹھیک ہے, اگر شریک اچھے ہوتے تو اللہ نے بنایا ہوتا. لیکن کیمرے کی روشنی کے پیچھے والوں آپ بھی میری طرف دیکھتے رہنا, آپ کی نیت پہ بھروسہ ہے مجھے انشاءاللہ. اللہ نے اپنا شریک نہیں بنایا. کیوں؟ اگر اللہ کا شریک ہوتا تو اللہ جیسا ہی ہوتا, یعنی وہ بھی دوسرا اللہ ہوتا. اس لیے بنایا نہیں کسی کو شریک. اپنا شریک نہیں بنایا, قرآن کے شریک بنا دیے. بنائے نا. ٹھہرو ٹھہرو, بقیت اللہ کی زیارت میں تو روز ہی پڑھتے ہو السلام علیکم یا شریک القرآن. اے قرآن کے شریک میرا سلام, تو پھر زیادہ نہ صحیح. قرآن کی صفتوں کے برابر مانو. بقیت اللہ کو, یہ بقیہ ہے. جبر مشیت ہے. سورہ ہود کی آیت آئی زہیر بھائی, جاگنا سارے حلال دادو. حضرت شعیب اپنی قوم سے کہہ رہے ہیں. نقوی صاحب راز کی بات ہے سائیں خاص جی کہ یہ سورہ ہود کی آیت نمبر 86 ہے. اس کا عدد حاصل نکالو, 8 6 14. اس میں شعیب کہہ رہے ہیں اپنی قوم سے بقیت اللہ. پہلے سارے بتا دو کس کا لقب ہے بقیت اللہ, کس کا لقب ہے بقیت اللہ, کس کا لقب ہے بقیت اللہ؟ امام زمانہ کا. شعیب کہہ رہے ہیں اور اللہ شعیب کی بات کو قرآن میں دہرا رہا ہے. بقیت اللہ خیر لکم ان کنتم مومنین وما انا علیکم بحفیظ. میری قوم والو, اگر تم مومن ہو تو تمہارے لیے بقیت اللہ ہی بہتر ہے. ہاں
المؤمنين اگر مومن ہو اگر مومن ہو ہے مومنین کے لئے ان کن تو مومنین اگر تو مومن ہو تو بقیت اللہ تمہارے لئے بہتر ہے وَمَانَ عَلَيْكُمْ بِحَفِیظ میں تمہارا محافظ نہیں بن سکتا شعیب نبی رسول فقط نبی نہیں رسول بھی نبی ہو کے رسول ہو کے معصوم ہو کے حجت ہو کے مان علیکم بحفیظ میں تمہارا محافظ نہیں بقیت اللہ بہتر ہے میں نے بہت عرصہ سوچا نقوی صاحب رکھور کہ راز کیا ہے اچھا پہلے تم بتاؤ شعیب افضل ہے یا موسیٰ شاد باش پاس ہو گئے ہو سوچنے والی بات ہی نہیں شعیب کے زمانے میں بھی صاحب کلمہ موسیٰ صاحب شریعت موسیٰ صاحب کتاب موسیٰ اولو العزم موسیٰ کلیم اللہ موسیٰ ہر لحاظ سے افضل آؤ غزنفر کا سوال ہر دعوے دار علم تک لے جاؤ پانچ طرح سے افضل موسیٰ پورے 10 سال اللہ نے موسیٰ سے شعیب کی نوکری کیوں کروائی پلے پڑھئے باپ سورہ قصص کو پڑھ لو سورہ قصص 10 سال نوکری کی جانور چرائے چارے کاٹے مشکیزے پھرے نوکری کی افضل نبی نے سر اٹھا اگر میدے میں ہے قوت برداشت میں نے اللہ سے پوچھا افضل کو نوکر کیوں بنایا چھوٹی حجت کا کہا غزنفر دیکھا نہیں اس نے بقیت اللہ کو پہچانا میں نے موسیٰ کو نوکر بنا دیا اس نے میری آخری حجت کو پہچانا اپنے آپ کو پیچھے کر لیا کہ میں تمہاری حفاظت نہیں کر سکتا بقیت اللہ کر سکتا ہے تو میں نے اس سے افضل نبی کو بات بھی آگئی ہے حق بھی بنتا ہے تبرکاً دو جملے کہہ دوں تمہارے سردار پر مولا کے وزیر کتنے ہیں جانتے ہو 4 دو آسمانوں پر 2 زمین پر زمین پہ جو وزیر ہے میرے سردار کے عیسیٰ اور ادریس اور زمین پر جو ہیں خضر الیاس ایک بر کا موکل ایک بحر کا موکل پچھلے محلے والوں ارادے کیا ہیں ٹھیک ہے جیت رہو الیاس بر کا موکل اور سردار صاحب خضر بحر کا دریاؤں سمندروں کا موکل یہ ہیں وزیر میرے مولا کے جیتر ہو یہ ہے وزیر ادھر دیکھنا میں آسمانی وزیر کی بات نہیں کر رہا زمینی وزیر اسی موسیٰ سے ملا موسیٰ سے اس وقت بھی شریعت موسیٰ کی تھی کتاب موسیٰ کی تھی کلمہ موسیٰ کا تھا اولو العزم موسیٰ تھا خضر کی نہ کتاب تھی نہ کلمہ تھا نہ شریعت تھی نہ اولو العزم ہی تھی صرف ہونے والا وزیر تھا میرے امام کا موسیٰ کہتا ہے مجھے شاگرد بناوگے
جی شاگرد بنا. تو جب مولوی کے ترازو میں تولے گا ان کو پھر حق کہاں ملے گا؟ مولا کو مولا سے پوچھا کر. غضنفر بھی جو کچھ اپنی طرف سے کہے اسے دیوار پہ مار دے. غضنفر کے پاس یہ معیار کہاں، یہ اختیار کہاں، یہ ترہ امتیاز کہاں کہ میں 14 کی سرحدیں بناتا پھروں؟ میں تو جو یا اس نے کہا یا پھر فرش پہ انہوں نے کہا وہ حلال زادوں کی جھولی میں ڈال دیا کرتا ہوں. سارا کچھ یعنی خضر پہ واجب ہے کلمہ پڑھنا موسیٰ کا. صرف میرے امام کا اس وقت بھی نہیں تھا، ابھی بنے گا، آج بھی نہیں ہے، بنے گا ظہور کے بعد. موسیٰ کہہ رہا حالت تابعو قال انتو اللہ من امیم علم ترکشدہ، سورہ کہف کو پڑھ لے، میں تیرے پیچھے پیچھے چلتا ہوں، مجھے اپنا علم پڑھا. پڑھایا. قال انک لن تستطیع معی صبرا، کہا تجھ میں استطاعت نہیں ہے میرے علم کو برداشت کرنے کی. اب ایک فقرہ کہنے کا حق غضنفر کو بھی دو. افضل بے شک موسیٰ، لیکن 12ویں کو جانتا تھا خضر. موسیٰ سے کہتا ہے تجھ میں لیاقت ہی نہیں. مولانا بڑا پڑھا ہوگا تم نے، بڑے کورس کیے ہوں گے تم نے، بڑی سندے ہوں گی تمہارے پاس، بڑا امامہ ہوگا تمہارے سر پر، 12ویں کو میں جانتا ہوں، تو نیچے ہے، میں افضل ہوں. سمجھ میں آئی بات؟ جی ہاں. سارے اقتدار اپنے پاس رکھ. یہ شبیر نے علی اکبر کی جوتیوں کے صدقے مجھے عطا کیا ہے. میرے پاس اتنا معیار ہے کہ 5 کروڑ کے ہجوم میں بھی جا کے اپنی مولا کی جوتیوں پہ سر رکھ کے کہہ سکتا ہوں یہ ہے قائم. اور میری رعایت سمجھ. حالانکہ جیسا کہ چودھری واجد صاحب نے کہا، ممبر کی قسم میرا روح سخن کسی کی طرف نہیں ہوتا، میں کسی کا نام نہیں لیتا، اگر خود کسی کا زخم دکھنے لگے ہاں تو اس میں میرا کوئی قصور نہیں. ہاں مجھے عزت حیدر کی قسم کسی کی طرف اگر جھوٹ بولوں جہنمی ہو کے مر جاؤں. ہاں اور جو تم نے کہنا ہے قائم کے بارے میں وہ بھی جانتا ہوں، میری رعایت ہے، میں بتا نہیں رہا. میرا خیال ہے تھک گیا تم. ٹھہرو ٹھہرو، سر اٹھانا. ایک نقوی صاحب کلیہ دے رہا ہوں ملک ہر تمہارے سامنے ان کو. علی اور قائم دائرے کے دو کتروں کی طرح یوں ہیں آمنے سامنے. جس جس شے کی اجمال ہے علی، اس اس شے کی تفصیل ہے قائم. ہاں پھر میں چلا جاؤں. ایک تو ہماری شیعہ قوم میں فتویٰ ساز بڑے ہیں. ہاں جس کو دیکھو نقوی صاحب وہی مفتی، مفت خورے بھی مفتی. پھر بعد میں فتوی نہ لگا دے رہا کہ غضنفر نے یہ کہہ دیا تھا کہ علی اتنا ہے اور قائم تفصیل ہے. یہ نہیں معاذ اللہ کہ علی کے پاس تفصیل نہیں تھی. جس زمانے میں علی تھا تفصیل برداشت کرنے کی صلاحیت نہیں تھی. سمجھ آ رہی میری بات؟ جی ہاں. اور یہ آئے گا پڑھ کتابیں،
بیٹھا ظہیر بھائی ممبر پہ رہے گا اور یوں ہاتھ پھیلائے گا, پہلے ہاتھ دکھائے گا اور کہے گا تعالوا الی بیتی حوضہ ید اللہ وعن اللہ وبعمر اللہ, اولاد میری بیعت کرو, ڈرو نہیں, یہ اللہ کا ہاتھ ہے. ہاں یہی لفظ نہ ہوں امام کے زبان نہ کٹواؤں تو میں اپنے باپ کا نہیں, ورنہ جو شک کرے وہ اپنا باپ خود ڈھونڈے. اللہ وعن اللہ وبعمر اللہ, یہ اللہ کا ہاتھ ہے, اللہ کی طرف سے ہے, اللہ کے امر سے ہے. اور پھر وہی ممبر پہ بیٹھے بیٹھے یوں ہاتھ لہرائیں گے, روح زمین کے ہر مومن کی عقل اتنی کامل ہو جائے گی کہ جو خضر کے سامنے موسیٰ برداشت نہیں کر سکا تھا وہ تم بھی کر لو گے. برامدے والوں ٹھیک ہو بھائی؟ نہیں میں اچھا دیکھو میں ایک دو مثالیں دے دوں, ایک دو مثالیں زیادہ نہیں ہیں. علی اجمال, کیونکہ اس وقت تفصیل برداشت کرنے والا کوئی نہیں تھا. اب یہ فکر سنسر کر دینا اور پہلے یاد رکھنا, یہی کچھ تو تم کرتے رہتے ہو. ہاں کیونکہ برداشت نہیں تھی, اس کے زمانے میں ہوگی, یہ تفصیل ہے. یہ تو بھائی منصب ہے سائیں جی اپنی, جو حسین نے کیا اگر حسن سے کہا جاتا وہ کرتے, جو علی نے کیا اگر سرکار صادق سے کہا جاتا وہ کرتے. بھائی یہ تو اس سے الجھ کے اس نے کس سے کیوں کروایا. یہ اختیار تیرے میرے آپس کی بات ہے, تھکن ہو تو کل کے لیے ادھار کرو. بھائی اتنے لوگ نہیں تھکے نا, جیتے رہو ٹھیک ہے. اگر تم تازہ دم ہو تو پھر میں بخل کیوں کروں. دیکھنا اب یوں ہے, بس فرق ہے تو ظہیر بھائی اتنا, علی سے پہلے کچھ نہ تھا, قائم کے بعد کچھ نہیں ہے. اس سے پہلے نہیں, اس کے بعد نہیں. باقی اجمال اور تفصیل کا رشتہ, علی کا رشتہ بھی کعبے سے, قائم کا رشتہ بھی کعبے سے, وہ بھی کعبے سے ملا, یہ بھی کعبے سے ملے گا. چودھری واجد فرق اتنا ہے, علی مولود کعبہ, یہ موجود کعبہ. بابا یہ دیوانے بھی اچھے ہیں.
اس ہوشیاری کو ہم نے کیا کرنا جو علی میں شک کرے. میں تو خدا کی قسم اس عقل کو، اس ہوشیاری کو، اس زیرکی کو، اس دانائی کو سر میں مارے جو علی میں شک کرے. بے شک بے عقل ہو علی میں شک نہ کرے. ہاں بس اللہ کو وہی اچھا لگتا ہے. میں نے کہا علی مولود کعبہ، قائم موجود کعبہ، سر اٹھاؤ. بڑی ایک فضیلت ہے، میں نے بھی ایک مجلس میں تمہیں سنائی تھی، مجھے یاد ہے کہ علی کی تلوار آسمان سے آئی، آپ نے بڑے نعرے لگائے تھے، میں بھی بڑا خوش ہوا تھا، ہونا چاہیے تھا کہ مجھے داد ملی اور اتنی ملی. ایک تلوار آئی، سر اٹھانا قائم تفصیل ہے. عزت حیدر کی قسم، چادر زہرا کی قسم، ممبر پہ قسمیں کھا کے کہہ رہا ہوں. یہی حدیث پڑھی ہے، حدیث صادقی میں یہ فکر ہیں، نازلت سیوف اصحاب القائم من السماء علا کل سیف اسم الرجل و ابیہ. فرماتے جو 313 مجاہد آئیں گے نا ہمارے قائم کے ساتھ، ان کی سب کے سب کی تلواریں آسمان سے آئیں گی. اگر جاگ رہے ہو تو پھر ایک بات اور سناؤں. یعنی 313 تلواریں علی کے زمانے میں ایک آئی، اجمال تھا، اس کے وقت 313 آئیں گی، تفصیل ہے. علی نے کعبے کی دیوار پھاڑی، اللہ اکبر، علی کے ہاشمی کعبے میں آنے کے لیے بڑی علتیں ہیں، بڑی مصلحتیں ہیں. ہاں میرے بہت خطابات ایسے ہیں جن میں صرف دیوار پھٹنے کی علتیں میں نے بیان کی ہیں، اسی طرح کعبے میں آنے کی علتیں ہیں. ایک یہ بھی ہے، اب زمانہ شک کرتا ہے کہ افضل تو رسول ہیں، رسول کعبے میں نہیں آئے. بھائی علت تھی بلکہ علتیں ہیں. ایک یہ ہے کہ رسول کے وقت قرآن سمجھنے والا کوئی نہیں تھا، علی نے پڑھنا تھا، پڑھنا تھا کلام اللہ، پڑھنا تھا لسان اللہ نے، پڑھنا بھی تو بیت اللہ میں چاہیے تھا. اور پھر ایک سب سے بڑی حقیقت، لاہور والوں، آپ غالباً تھے ظہیر بھائی، شاہ نقوی صاحب آپ بھی تشریف فرما تھے جب میں نے بحث کی، کوئی کمی نہ رکھی جیسے اللہ نے صامت قرآن میں کمی نہیں رکھی، ناطق میں بھی کوئی کمی نہیں رکھی. ہاں اب سر اٹھانا، رسول کیوں نہیں آئے کعبے میں اور علی کیوں آئے؟ اس میں علی کی فضیلت نہیں ہے رسول سے، علت ہے. علت یہ ہے، الرجال قوامون علی النساء، مرد ہوتا ہے حاکم، عورت ہوتی ہے محکومہ. علی کو اللہ نے ہر فضیلت میں بتول پر حاکم بنایا. جو پہنچ گئے میں کہتا ہوں واہ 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 واہ، اور جو نہیں پہنچے آؤ، تمہیں بھی اکیلا نہیں کرتا، میری انگلی پکڑ لو، ہم سفر ہو جاؤ میرے. ہر لحاظ سے امجد علی کو اللہ نے فضیلتیں بخشی. لیکن اگر علی ابو طالب کے گھر میں آتے، کبھی بتول فخر سے کہتی میں نبی کے گھر میں آئی، ہاں ابو طالب لاکھ فضیلتوں والے ہوں، رسول کے برابر تو نہیں،
علی کی آنکھیں جھک جاتی، کعبے میں اتار کے کہا لے یا علی تیری آخری فضیلت پہ بھی مہر لگا دی، اب جب کبھی بطول کہے میں نبی کے گھر آئی، سینہ تان کے کہنا میں جلی کے گھر آیا۔ آتے ہوئے دیوار کعبہ پھاڑی، لیکن برآمد کہاں سے ہوئے؟ یعنی کعبے سے علی باہر جب نکلے تو کس ذریعے سے؟ پکی بات؟ پھنس گئے ہو، ادھار نہ کر لوں۔ بھائی جو آتے ہوئے ابھی ماں کے برج عصمت میں چھپا تھا تو دیوار پھاڑ دی، اب تو آ چکا ہے، اب نہیں پھاڑ سکتا تھا، کیوں نہیں پھاڑی؟ سر اٹھاؤ، سرکار صادق فرما رہے ہیں ان لکاؤ من فی ظہر الکعبۃ لکنز لا من ذهب ولا فضۃ ولا رجال من قوم موسی واصحاب الکہف ویوشع بن نون وسلمان الفارسی وابازر الغفاری واباد جانا ومالک الاشتر وابن شریق العمری۔ فرماتے ہیں ہمارے قائم کا خزانہ چھپا ہوا ہے کعبے کی پچھلی دیوار میں، نہ سونا ہے نہ چاندی ہے، 15 بندے قوم موسیٰ میں سے ہیں، 7 اصحاب کہف ہیں، 1 یوشع بن نون ہے، 1 سلمان فارسی ہے، 1 ابو ذر غفاری ہے، 1 ابو دجانہ انصاری ہے، 1 مالک اشتر ہے، 1 عبداللہ بن شریک عامری ہے۔ جب ہمارا قائم آئے گا کعبے کی دیوار کو اشارہ کر کے پھاڑے گا، یہ سارے نکل آئیں گے۔ سمجھ میں آیا؟ اجمال اور تفصیل سمجھ میں آئی؟ علی نے دیوار پھاڑی صرف اپنے لیے، یہ 30 آدمی نکال رہا ہے میرا امام، حق ہے ظہیر دے دیا ایک جملہ کہنے کا غضنفر کو، کہہ دوں جو اللہ کے گھر کی دیواریں پھاڑ کے خود نکلے اسے علی کہتے ہیں، جو اپنے لشکر نکالے اسے قائم کہتے ہیں۔ میں نے 3 دفعہ پوچھا تھا کہ بس کرو، تم نے کہا تھا نہیں، اب میں نے بس نہیں کرنی۔ جیتے رہو، سلامت رہو، اب سمجھ میں آ گیا؟ شریک القرآن کا وزیر، زمینی وزیر، اس کے علم کو موسیٰ برداشت نہیں کرتا۔ سر اٹھانا، سر اٹھانا، ایک راز بتانے لگا ہوں، میں میدان جنگ میں دیکھ رہا ہوں کہ مولا کے یہ چاروں وزیر ماتحت
سالار اعظم وہ جس کے علم لگاتے ہو. تو معلوم ہوا عیسیٰ، ادریس، خضر، الیاس عباس کی برابری نہیں کرتے، ورنہ کبھی بھی محکوم نہ بنتے. تو علی کی کرے گا؟ پھر ایک بات آ گئی، اب میں کیا کروں، جبرن آ جاتی ہے، چھوڑ دوں بھائی. یہی تو زندگی میں تیسری بار بیان کر رہا ہوں نقوی صاحب، ہے بڑی عام سی تاریخی حقیقت بتا ہے، لیکن جس تناظر میں میں دکھانا چاہتا ہوں اس آئینے میں جھانکیے. علمدار کے حوالے سے بات یاد آئی، یہ کوئی زیادہ دن نہیں گزرے. آج کون سی تاریخ تھی رمضان کی؟ 24/17، ایک ہفتہ پہلے غزوہ بدر کا دن گزرا ہے. گزرا ہے نا؟ سر اٹھانا تمام شیعہ سنی بھائی، جاگ کے غزوہ بدر، حق و باطل کا پہلا مارکا نقوی صاحب، کفر و اسلام کی پہلی جنگ جس میں 5,000 فرشتے بھی لڑنے آئے تھے. راز بتاؤں، 312 ایک طرف، 5,000 فرشتے ایک طرف، ان سب نے مل کے جتنے مارے اکیلے علی نے اتنے مارے. جی جی پڑھ لو تاریخیں، میں نے نہیں لکھی، قسم لے لو، صدیوں پہلے کی لکھی ہوئی ہیں. عتبہ، شیبہ، ولید، یہ نکلے. ولید زیدی بھائی ہزاروں سے اکیلا لڑتا تھا، بڑا پہلوان تھا. آج تک کفر کے گھر سے نوحہ اٹھتا ہے کہ علی نے ہماری کمر توڑ کے رکھ دی. ہمارے ولید جیسے نامآور کو علی نے خاک و خون میں ڈبو دیا. یہ تین نکلے. اب خدا کے لیے جاگنا جو تھکا بھی ہے، ایک لمحے کے لیے خدا سے مانگ لے تازگی. یہ تین مشرک نکلے، انہوں نے تو نام لیا نا رسول کا، لیکن میں روح کا نام نہیں لینا چاہتا. اے رسول بھیج مقابل. تین صحابی نکلے سامنے جا کے کھڑے ہوئے. پڑھ لے تاریخیں، یہ واقعہ تو تیرے بچوں کی دینیات میں بھی مل جائے گا تجھے، پھر کھویا ہوا کہاں ہے. اے کونو تم رسول کے صحابی، چلو پھٹو. بیٹھے ہو چلے گئے ہو، کہا چلو جاؤ راستہ ناپو اپنا. ہم لڑنے آئے ہیں، تم لڑو گے، ہم کمیوں سے نہیں لڑا کرتے. مشرکوں نے اپنے جیسا نہیں سمجھا، ٹھیک ہے نا؟ ہاں جیتا رہو، تم نے مجھے پھر سے تازہ دم کر دیا، پھر نہ شروع کر دوں مجلس. سر اٹھاؤ، سر اٹھاؤ. اگر جاگ رہے ہو تم،
پانچ نہیں 50 اشروں پر بھاری جملہ نہ دیا غزنفر نے، خیبر شکن نے علم بخشا ہی نہیں. یہ وعدہ شرط اسی سے ہے جو بیدار ہے مقدر کی طرح، جو تازہ ہے گلاب کے پھول کی طرح. ہاں وعدہ میرا اس سے ہے. یہ واپس ہو گئے، یا رسول اللہ وہ تو کافر اکڑے ہوئے ہیں. حمزہ اٹھے، حمزہ، ابو عبیدہ بن حارث، خیبر شکن، انہوں نے جا کے گھوڑے روکے. توجہ، مشرک تھے، کافر تھے، دشمن تھے. علی حمزہ ابو عبیدہ کو دیکھ کر پتا کیا کہتے ہیں؟ نام کفون کریم. دیکھا یہ ہے کریم خاندان. چچا جان حمزہ سے، سب سے بڑا بہادر کون ہے ان میں؟ بیٹے یہ ولید. فرمایا یہ میرے حصے میں آ گیا. ایک سے ابو عبیدہ ٹکرایا، دوسرے سے حمزہ. ابو عبیدہ کی پنڈلی پہ ضرب لگی، پنڈلی کٹ کے گری. سمجھ میں آیا بھائی؟ گودا پہنے لگا، گھوڑے سے گرے. علی کی نظر پڑی، اپنے دشمن کی شہرک کاٹ کے چچا کے قاتل کو مارا. پھر دیکھا کہ الجھا ہوا ہے شیبہ سے حمزہ، ابھی فیصلہ نہیں ہو رہا، پھر جا کے اسے مارا. دیکھنا بس، کہیں یہ نہ سمجھ لینا کہ واقعی میں ساری رات پڑھے گا. 50 اشروں میں بھاری جملے کا وعدہ ہے نا، وہ لو جاؤ. جب تینوں ایڑیاں رگڑ کے مر گئے، علی نے مڑ کے دیکھا، مازاغ البصر کی نگاہوں میں نگاہیں گڑ گئیں، اشاروں ہی اشاروں میں کچھ طے ہوا. شہباز اجل کی طرح گھوڑا اٹھایا علی نے. مرگ بن کے جھپٹے، مشرقین کے علمدار کو ہدف بنایا، جس نے کافروں کا، مشرقوں کے لشکر کا علم اٹھایا ہوا تھا. زمہ بن اسود نے اس کی گردن کاٹی، دوسرے نے علم اٹھا لیا، اس کی شہرک کاٹ دی، تیسرے نے علم اٹھا لیا، اس کی گردن دھڑ سے الگ کر دی، چوتھے نے اٹھا لیا، اس پر پھر مرے حیات پر برق بن کر گرے، پانچویں نے اٹھا لیا، اسے خون چٹوایا، چھٹے نے اٹھا لیا، اسے زمین پہ گرایا، ساتویں پہ اٹھا لیا، اسے نابود کر دیا، آٹھویں نے اٹھا لیا، اسے ڈھیر کر دیا. بیٹھے ہو چلے گئے ہو اللہ جانے. علم اٹھاتے رہے، علی مارتا رہا، نوے نے اٹھایا. بس میں جانے لگا ہوں دوستو، نوے نے اٹھایا علم، علی نے اس کی گردن دھڑ سے الگ کی. اب دسویں آدمی کو نقوی صاحب پرچم اٹھانے کی ہمت نہ ہوئی. علی نے کہا اٹھاؤ، قیامت تک اٹھاتے رہو، سب کو مار دوں گا.
فرماتے ہیں آج میں نے علمداری کو اپنی نسل کے لیے پکا کرنا ہے. الحمدللہ اپنا وعدہ پورا کر دیا. میں نے اپنی نسل کے لیے پکا کرنا ہے آج کے دن ہی. میں نے اپنے بھائی سے علم لیا اور پھر اپنے بیٹے کو دے کے جاؤں گا اب قیامت تک. نہ کوئی جعفر تیار کا علم کہے گا, نہ کوئی حیدر کرار کا علم کہے گا. جب بھی کہا جائے گا عباس علمدار کا علم. اللہ اکبر. بس مولا تمہیں خوش رکھے, تمہاری عبادت قبول ہو. میں صرف ایک جملہ بس, سکت اتنی رہ گئی ہے, اسی ایک جملے پہ راضی رہنا. اسی میں جس آنکھ میں ایک آنسو آ جائے یا دو, جو پردے میں ہے وہ دیکھ رہی ہے سب کو, بلکہ وہ تو سہن ضمیر میں جھانک رہی ہے, وہ نیتوں کو بہتر جانتی ہے. بس تصور کر لو, کیونکہ تمہارے تصور قدم میں تصویریں پہلے سے موجود ہوتی ہیں. عباس نے زین چھوڑی, حسین نے خیمہ چھوڑا, بھائی کی لاشے کی طرف جا رہے ہیں حسین. بڑی بڑی ماتمی تنظیمیں ہیں, انجمنیں ہیں فضل کے بابا کے نام پر, عباس کے نوحے لکھنے والے. ہزاروں نہیں لاکھوں شاعر گزرے, لیکن صحرائے کربلا میں پہلا نوحہ اکبر کے بابا نے پڑھا ہے حسین کا. بس اس کا ایک شعر سنا کر میں آپ سے اجازت چاہ رہا ہوں. ہاں بی بھی راضی ہو مجھ سے, تم بھی راضی رہنا. اور خالی نوحہ نہیں پڑھ رہا, پہلے امامہ اتار کے زمین پہ پھینکا, حسین نے گریبان کھولا, کربلا کی ریت اٹھا کے زلفوں میں ڈالی. لاہور والوں یہ سوچ کے رونا, یہ وہی حسین ہے جو اکبر کے کلیجے میں برچی دیکھ کے بھی نہیں رویا تھا. اللہ جانے عباس کے لاشے پہ کیوں رو رہا ہے حسین, دونوں ہاتھوں سے ماتم بھی کر رہا ہے اور نوحہ بھی پڑھ رہا ہے بھائی کا. الیوم نو مت آؤ یون بے قلم تنم و تصاحدت اخرا فعز منامہا. عباس تو نے تو زین چھوڑ دی, آج کے بعد شامی چین سے سویا کریں گے. وہ شامی جو تیرے ڈر سے نہیں سویا کرتے تھے, وہ چین کی نیند سوئیں گے. لیکن عباس آج کے بعد نہ میری زینب سوئے گی, نہ آج کے بعد میری سکینہ سوئے گی. زینب بھی شام کی راہوں میں جاگے گی, سکینہ بھی یہ سفر میں سوگ منائے گی. مجلس ادا کو منظور و مقبول فرما, بانیان کی مسائی کو شرف قبولیت سے مشرف فرما, مومنین مومنات کی شرکت مبدل و سعادت فرما, ہماری یولید بیانی قبول فرما. جس غرض کے لیے خمسہ منعقد واضح آیت, جو مومن بیمار ہیں شفاء کاملہ, اور خصوصاً اس مومن کے مشیرہ کو سیاحت عاجلہ کلیہ مرحمت فرما, جو مومن بے اولاد ہیں اولاد مرین عطا فرما, جو مکر ادھر تنگ دستوں کی تنگ دستی دور فرما, نقوی صاحب کے جو حاجات ہیں غایت الحرام تک پہنچا, جمیع مومنین مومنات کے جو حاجات ہیں تیری ذات بہتر دانا و بینا ہے, انہیں بطفیل محمد و آل محمد پائے تکمیل تک پہنچا.
ہماری لاکھوں دعاؤں کی ایک دعا ہے ہمارے وارث کا جلد ظہور فرما. اللهم كن لوليك الحجة الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعات الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا معينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. يا رب محمد وآل محمد أجل فرج آل محمد ربنا تقبل منا وإنك أنت السميع